बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की। दरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इस्लामाबाद का, यानी आज का जो दिन है वो गुस्ताखों के ऊपर एक क़यामत खेज साबित हुआ है। वो कैसे, किस तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट का डिसीजन, फिर आप ये देख सकते हैं कि सिंध के अंदर जो कुछ हुआ और पुलिस ने एक गैरत का मुजाहरा किया कि एक 18वें स्केल का ऑफिसर उसकी हलाकत हुई। तो ये नाज़रीन सारी जो डिटेल है वो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होगी। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितने बहन भाई देख लीजिए, आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट बात नाज़रीन कि पाकिस्तान के अंदर भी माजी के अंदर या मुस्तकबिल में या हाल में आपको मालूम है कि जो कुछ होता रहा या हो रहा है, एनजीओ वगैरह काम करती हैं, लेकिन एक 18वें स्केल के ऑफिसर जिसको जहन्नम वासिल किया गया आज, और उसके वरसा ने उसकी जो लाश थी वो भी लेने से इनकार कर दिया है। यानी घोटकी के अंदर उसकी लाश को जलाया गया है। आखिर क्यों, इसकी पीछे रीज़न क्या है? साफ बात है नाज़रीन कि एक गुस्ताख जिसने गुस्ताखी की वो की आम मदनी, तो एक होता ना कि अनपढ़ या कोई क्रिश्चियन या इस तरह का, यानी जिनके दिमागों के अंदर गंद भरा जाता है, वो हो गए। ये एक पढ़ा लिखा बंदा था, 18वें स्केल का ऑफिसर था। आपको मालूम है कि 18वें स्केल का ऑफिसर बनना लगना ये कोई अब्बे जी का खेल नहीं। इसके लिए आपके पास सबसे पहले आला जो है ना वो एजुकेशन होनी चाहिए। यानी आपके पास आला इतनी एजुकेशन होगी, तालीम होगी, तो आप 18वें स्केल के ऊपर जाकर जो है ना वो ऐसे समझे कि ऑफिसर तैनात होंगे। तो इस बंदे ने जब गुस्ताखी की तो पूरे सिंध के अंदर एक क़यामत बरपा हुई, लोग बाहर निकले। और आप देखेंगे नाज़रीन जो हालात थे वो कंट्रोल से बाहर होने लगे। जब कंट्रोल से बाहर होने लगे तो उस वक्त जो तहरीक लबैक पाकिस्तान की क़यादत थी, गवर्नमेंट ने उसके साथ राब्ता किया कि भाई आप जो है वो हमारी यहाँ पर क्या कर सकते हैं, मुआवनत कर सकते हैं, मदद कर सकते हैं, आप आवाम को रोक सकते हैं। आवाम के अंदर जो इस वक्त गम और गुस्से की लहर दौड़ रही है, ऐसा ना हो कि इस पूरे के पूरे जो ऐसे समझे कि एहतजाज है, प्रोटेस्ट है, इसका दायरा कार जो है वो पूरे पाकिस्तान में वसी हो जाए। इस चीज़ को आप रुकवाइए, आप अपना हिस्सा डालिए। तो नाज़रीन यहाँ पर तहरीक लबैक पाकिस्तान के जनूबी सिंध के जो अमीर उमर जान सरहंदी साहब, उन्होंने फिर ऐसे समझे कि एक वीडियो मैसेज था वो छोड़ा कि आप लोग 2 दिन का, यानी हमसे इंतज़ामिया ने, जो गवर्नमेंट है, जो पुलिस है, वो 2 दिन मांग रहे कि आप 2 दिन जो है ना वो हमें दें, और 2 दिन के बाद जो है वो हम क्या करेंगे आपको इसके ऊपर कार्रवाई करके दिखाएंगे। जो आप लोगों की डिमांड है कि इस बंदे को अरेस्ट किया जाए, कानून के हवाले किया जाए और इसको आइन और कानून के मुताबिक सज़ा दी जाए, इसका ट्रायल हो, वो हम तमाम चीज़ें करने के लिए तैयार हैं। तो 2 दिन के ऊपर जो थी वो डेडलाइन जो थी वो दे दी गई। तो हुआ क्या कि रात के वक्त पुलिस हरकत में आई। पुलिस उस गुस्ताख का पीछा कर रही थी, उसकी लोकेशन ट्रेस कर रही थी कि हम किसी तरह उस बंदे तक पहुँचे। हुआ ये कि वो बंदा भी सामने आ गया। अब यहाँ पर कि पुलिस मुकाबला होता है, यानी पुलिस मुकाबला किन सूरतों में होता है? पुलिस मुकाबला इन सूरतों में होता है, पुलिस कभी भी पहलो पहल जो है वो किसी के ऊपर फायर नहीं करती। जब फायर आता है तो यहाँ से उसका क्या किया जाता है, दिफा किया जाता है, फायर फिर जवाबी कार्रवाई की जाती है। साफ ज़ाहिर है जब आगे से आपके ऊपर गोलियाँ चल रही तो आपने जवाब में भी फिर उनके ऊपर फूल नहीं फेंकने, बल्कि आपने भी अपनी जो जवाबी कार्रवाई वो करनी है। तो पुलिस ने गैरत का मुजाहरा किया, जवाबी कार्रवाई की, और जवाबी कार्रवाई के अंदर नाज़रीन वो जो गुस्ताख था वो जहन्नम वासिल हुआ, वो मारा गया। जब वो मारा गया तो रात का टाइम था, उसकी डेड बॉडी को हस्पताल मुंतकिल किया गया, और वहाँ पर फिर उनकी जो फैमिली थी, जो बुरा साथ थे उस गुस्ताख के, उनके साथ रब्ता किया गया कि आपका बंदा जो है वो मारा गया पुलिस मुकाबले में, अब जो है वो आप इसको
لے کر جا سکتے ہیں. تو ناظرین انہوں نے کہا کہ دیکھیے ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں. ڈائریکٹلی جو گستاخ کی فیملی تھی اس نے اس سے لا تعلقی کا اعلان کیا. انہوں نے کہا کہ ہم اس شخص کو لینے سے انکار کرتے ہیں کیونکہ اس کی تدفین کا مسئلہ، دفنانے کا مسئلہ، تو پھر اب اس کو دفنایا کیسے جائے، یہ وہاں پر ایشو بنا. تو صاف ظاہر پبلک اس کے اوپر تپی ہوئی تھی. اگر اس کی ڈیڈ باڈی بھی کسی محلے میں جاتی، سٹی میں جاتی، صاف ظاہر ہے کہ ایز اے مسلمان جو کلمہ گو ہے تو اس سے یہ چیز کسی بھی صورت برداشت نہیں ہونی تھی. مزید جو تھا وہ لاوا پھٹنا تھا. وہ ایسے سمجھے کہ یہ لاوا پھٹتا تو مزید افراتفری پھیل سکتی تھی. تو یہ ڈیسیژن کیا گیا، جب بورا صاحب نے انکار کر دیا تو پھر گھوٹکی کے اندر اس کی جو لاش تھی اس کو وہاں پر رکھا گیا. پھر اس کے اوپر لکڑی وغیرہ ڈالی گئی. لکڑی وغیرہ ڈال کر اس کی لاش کو پھر جلایا گیا تاکہ اس کو اس طرح سے جو نا وہ اس دنیا میں بھی وہ عبرت کا نشان بنا اور آخرت میں بھی اس کے لیے صاف ظاہر ہے گستاخ کے لیے دردناک جو عذاب ہے وہ تیار ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایجوکیشن جو ہے وہ آپ کو انسان نہیں بناتے بلکہ آپ کو آپ کی جو سوسائٹی ہے، آپ کا جو معاشرہ ہے وہ بھی انسان بناتے ہیں. بعض دفعہ لوگ ان پڑھ ہوتے ہیں، ان کے پاس ایجوکیشن نہیں ہوتی، لیکن ان کا بات کرنے کا جو سلیقہ ہوتا ہے، جو ادب ہوتا ہے، وہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ ساری کی ساری ایجوکیشن اس بندے کے پاس. کیوں؟ کیونکہ وہ تربیت کا فرق ہوتا ہے. اور اسی طرح کچھ ایسے بھی پڑھے لکھے بد تمیز ہوتے ہیں، جب وہ بات کرتے ہیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کتا کاٹتا ہے. اس طرح بد تہذیبی کے ساتھ پیش آنا، تو یہ وہ فرق ہے. اس سے یہ چیز ظاہر ہوتی ہے کہ ایجوکیشن انسان کو انسان نہیں بناتی بلکہ انسان کو انسان اس کی تربیت بناتی ہے. جیسے اس کی تربیت ہوگی وہ ویسا ہی بنے گا. تو دوسری جانب سے ناظرین اسلام آباد کی ہم بات کرتے ہیں. اسلام آباد کیپٹل آف پاکستان، جہاں پر لبرل سیکولر ڈیرے ڈال کر بیٹھے ہوئے، دین دشمن قوتیں ڈیرے ڈال کر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ لابنگ کرتے اور پاکستان کی 26 کروڑ عوام کے اوپر ان کے پالتو حکمرانی کر رہے ہیں. آج پاکستان کے ایک غیور جج نے ایک گستاخ کو، خاتون کو، وہ ایک خاتون تھی، اس کو کیا کہ سزائے موت سنا دی ہے. ناظرین یہ 295C کا جو قانون ہے، جب سے یہ قانون پاکستان کے کنسٹیٹیوشن کا، آئین کا حصہ بنا ہے، اگر اس کے اوپر عمل درآمد شروع سے ہوتا ہے، یعنی اگر آپ دیکھیں کہ گزشتہ رات مقابلہ ہوا یا بلوچستان میں جو کچھ ہوا، یعنی وہ اہلکاری اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کے یہ کارنامے سر انجام دے رہے ہیں. یعنی پاکستان کی عدالت نے اگر کسی کو پنش کیا اور اس پنش کے اوپر عمل درآمد ہوا، وہ کیس پاکستان کے اندر ہمیں آج تک دیکھنے کو نہیں ملا، کیونکہ یورپی یونین اور برطانیہ کا جو دباؤ ہے وہ ہماری گورنمنٹ ایکسیپٹ نہیں کر سکتی، وہ برداشت نہیں کر سکتی. اس کی ریزن بھی یہی ہوتی ہے کہ بندہ وہ غیرت مند ہوتا ہے جس کا سب کچھ اپنے گھر میں ہو، جو اپنی بیٹیاں غیروں کے حوالے کر چکا ہو اور اس کی جائیداد بیرون ملک ہو، اس کے بچے بیرون ملک ایجوکیشن حاصل کرو. آپ اپنے ججز دیکھ لیں، جرنیل دیکھ لیں، ان کی جو اولادیں ہیں ان کے سکول سسٹم الگ ہیں اور یہ تعلیم بھی فارن کنٹری میں حاصل کرتی. تو اس لیے یہ ان گستاخوں کو یہاں پر سزا نہیں دیتے بلکہ سزا سے بچا کر فارن کنٹری بھیجتے ہیں. اس کی مثال آسیہ مسیح آپ کے سامنے ہے کہ آسیہ مسیح کو اس وقت کی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو تھی، اور انہوں نے ڈنڈے کے زور پر پاکستان کی عوام کو کچلا اور کچل کر یورپی یونین کے حوالے کیا، جس میں باجوہ سر فہرست تھا اور آج وہ نیست و نابود ہو گیا ہے. آج پاکستان میں اس کے نام پر لوگ تھوکتے ہیں. تو یہ وہ چیزیں جو پاکستان میں چل رہی ہے کہ آپ اپنا کریکٹر، ہاں بھی دوسرا وہ ثاقب ناصور تھا، آج ثاقب ناصور کا بھی نام مٹ گیا، باجوہ کا بھی نام مٹ گیا اور اس کے ساتھ ساتھ عمران کا نام بھی مٹ گیا. یہ تینوں ذلیل اور رسوا ہو گئے اور معاشرہ باری باری ان کے اوپر تھوکتا ہے. ایک پارٹی باجوہ کے اوپر تھوکتی ہے، ایک عمران خان کے اوپر تھوکتی ہے، ایک ناصور کے اوپر تھوکتی ہے. یعنی یہ یزید کی طرح اس دنیا میں عبرت کا نشان بن. اس کی ریزن یہ ہے کہ انہوں نے ہمیشہ گستاخوں کا ساتھ دیا اور ان کو ریلیز کرایا، اور پاکستان میں ان کے لیے عوام کے اندر جو غیرت مند عوام میں کوئی جگہ نہیں ہے. یہ تین آدمی اپڈیٹ جو آپ ان سے شیئر کی گئی ہے.
اپنا خیال رکھیے، اگر مجھے دو میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔